I should start with the budget. ما كان للمؤمن ولا مؤمنة
اللہ تعالیٰ یوں کہہ رہا ہے، ما کان للمومن ولا مومن،
کسی ایمان والی عورت کسی ایمان والے مرد کے لیے میرا فیصلہ آنے کے بعد اور میرے رسول کا فیصلہ آنے کے بعد اذا قضى الله ورسوله امرا جب اللہ اور اللہ کا رسول دونوں مل کر جب کوئی فیصلہ سنا دیں کرنے کا یا نہ کرنے کا تو پھر کیا ہوگا ان يكون لهم الخيرة من امرهم پھر وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اللہ نے کیوں کہا اور اللہ نے کیوں روکا اللہ نے کیوں کہا اللہ نے کیوں روکا اللہ کا رسول نے کیوں کہا اللہ کا رسول نے کیوں روکا یہ اختیار ختم ہے کہ تمہارا علم تھوڑا ہے اور اللہ کا علم بہت زیادہ ہے پھر اللہ اپنے علم کی مثال دیتا ہے کہ ما یعظم عن ربک من مثقال ذرہ ایک ذرے کے برابر کائنات میں کوئی چیز تیرے اللہ سے چھپی ہوئی نہیں ہے پھر اللہ اپنے علم کی مثال دیتا ہے ما یکون من نجوی ثلاثۃ الا هو رابعہم تین کہیں موجود ہوں اور اس میں گزر گزر کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں چوتھا اللہ ساتھ ہے ولا خمسۃ پانچ کہیں کٹے ہو جائیں الا هو سادسهم چھٹا اللہ ہے ولا ادنى من ذلك چار تین دو ایک ولا اکثر چھ دس سو ہزار الا هو معهم اللہ تمہارے ساتھ ہے واسروا قولكم اب اجہرو بھی میں اب زور سے بول رہا ہوں آپ بھی سن رہے ہیں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے میں یہ بھی سنتا ہوں واسروا آہستہ بولو اب میں یہ کہتا ہوں آپ نے سنا کچھ میں نے سنا ہے میرے کانوں نے سنا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں یہ بھی سنتا ہوں پھر اللہ کہتا ہے فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى ایک سر کہ میں نے ابھی آپ کو مثال دی کہ میں بات کر رہا ہوں اب یہ میں نے سنا آپ نے سنا ایک اس سے اگلا دل ہے میرے گھونٹ بند میری زبان بند اور میں دل میں بول رہا ہوں یہ میرے کانوں نے نہیں سنا صرف میرے احساسات میں چند باتیں پیدا ہوئی ہیں میرا اللہ کہتا ہے میں یہ بھی سنتا ہوں اللہ اپنے اور ایک آدمی ایک تارے شامل تو نہیں بول رہے سنتا دنیا میں 7 ارب انسان ہیں 6000 زبانیں ہیں 6000 زبانیں ہیں 7 ارب انسان ہیں وہ سارے کچھ نہ کچھ بول رہے ہیں اور ان کے ساتھ جنات ہیں ان کے ساتھ جانور ہیں ان کے ساتھ پرندے ہیں ان کے ساتھ چیونٹیاں ہیں ان کے ساتھ مچھلیاں ہیں ان کے ساتھ سانپ ہیں ان کے ساتھ بچھو ہیں ان کے ساتھ بھیڑ ہیں بکریاں ہیں اونٹ ہیں گائے ہیں بیل ہیں بھینس ہیں چیتا ہے کتا ہے بلی ہے ایدر ہے مور ہے کوا ہے فاختہ ہے طوطا ہے مینا ہے کبوتر ہے چڑیا ہے کتنی مخلوق ہے جو بول رہی ہے ایک وقت میں اور میرا اللہ کہتا ہے سب سن رہا ہے اب ہم اس اللہ کو کہتے ہیں کہ اللہ نے ٹھیک نہیں کہا اس اللہ کو کہتے ہیں کہ یہ بات ٹھیک نہیں ہے تو اس لیے پہلے اللہ کو بیس بناتا ہے کہ میرے بندے اور بندو میرے بندے اور بندیوں یہ اقرار کرو میں نے جو دیا ہے اللہ نے تو علم دیا تھوڑا دیا جب تھوڑا دیا ہے تو پہلے اپنے اللہ کا علم دیکھو اپنے اللہ کا علم دیکھو کہ ماضی کو بھی دیکھتا ہے حال کو بھی دیکھتا ہے فیوچر کو بھی دیکھتا ہے مشرق اور مغرب کو دیکھتا ہے آسمان اور زمین کو دیکھتا ہے اندھیرے اور اجالے کو دیکھتا ہے چیونٹی اور انسان کی سنتا ہے پتنگے اور پروانے کی سنتا ہے مچھر اور کباب کی سنتا ہے کیڑے اور ہاتھی اور شیر اور چیتے کی سنتا ہے سلیمان علیہ السلام نکلے بارش کی دعا کے لیے بارش کی دعا کے لیے تو سلیمان علیہ السلام جانتے تھے اللہ تعالیٰ نے اسے سکھایا تھا جانوروں کی بولیاں پرندوں کی بولیاں وہ سمجھتے تھے تو باہر نکلے
مجمع کو لے کر نماز کے پڑھیں اور دعا کر رہے ہیں تو ایک چھوٹی کو سنا وہ دعا کر رہی تھی یا اللہ بارش نہیں ہو رہی تیری مخلوق کیسی معاف ہے تو سلیمان علیہ السلام نے فرمایا واپس چلو آج اس کی دعا ہم سے پہلے قبول ہو گئی ہے اور بارش ہو گئی تو سلیمان علیہ السلام نے تو ایک چھوٹی کی سنی اور میرا اللہ سات بر اعظم میں چلنے والی چھوٹیوں کی سنتا ہے تو پہلے ہم اللہ کو خلق تولے تو صحیح ہے کہ اس کا علم کیسا ہے جس کو میں چیلنج کرتا ہوں اس کا علم کیسا ہے ہمارے کبھی کبھی بڑے تاجروں میں بات ہوتی ہے وہ بڑے آرام سے کہہ دیتے ہیں مجھے صاحب سود کے بغیر پھر کاروبار تو نہیں چلتا سود کے بغیر کاروبار کیسے چل سکتا ہے کہ اتنے بڑے اللہ کے علم کو اتنے بڑے اللہ کے علم کو جو کہہ رہا خروم بقی من الربا کہ میں سود کو حرام کر رہا ہوں اور اسے چھوڑ دو اور اگر تم چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہو تو فاد نور حرم من اللہ اور رسوله پھر تیار ہو جاؤ میں اور میرا رسول دونوں مل کر تمہارے خلاف جنگ کریں گے جذبہ اچھا ہے لیکن مجھے ایسا نہیں لگتا مجمع کی توجہ بڑھ جاتی ہے تو اللہ آپ کو بہت جزائے خیر دے میں آپ کے جذبات کی قدر کرتا ہوں لیکن بھائیوں ہمارے تبلیغ والوں کا کچھ دستور اور ہے ہم کہتے ہیں اللہ کی بات کو ایک تو دھیان سے سنو ایک ادب سے سنو تو اس میں جو نعرے ہوتے ہیں وہ ساری بات کا وہ بدل کے رکھ دیتے ہیں ادھر سو پہلے ہی ہم لوگوں کی سوچ کو اکٹھا کرنا بڑا مشکل کام ہے ڈڈو تو لڑا نکل لے بیچ میں نعرے لگے گا تو کون کہاں چلا جائے گا چھوڑ دے بابا ویلے ناروے میں تھوڑا ہم اللہ کے علم میں آیات لا رہا ہوں آیات کہ میرا اللہ اپنے علم کا دعویٰ کیسے کرتا ہے یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم آنے والے زمانے میں کیا ہونے والا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں دیکھ رہا ہوں پچھلے زمانے میں کیا ہوا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں دیکھ رہا ہوں یعلم ما یلج فی الارض زمین کے اندر کیا ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں دیکھ رہا ہوں وما یخرج منہا اس کے اوپر کیا ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں دیکھ رہا ہوں وما ينزل من السماء آسمان کے نیچے کیا ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ فرمایا میں دیکھ رہا ہوں وما يعبر فيها آسمان کے اوپر جو جا رہا ہے وہ کیا ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ فرمایا میں دیکھ رہا ہوں اس دیکھنے میں یا اس سننے میں دیکھنا سننا یہ علم کا ذریعہ ہے تو کہیں وہ بھولچوں کا بھی شکار ہوتا ہے کہیں بھولچوں کا بھی شکار ہوتا ہے تو جب آدمی دیکھنے میں خطا کرتا ہے یا سننے میں خطا کرتا ہے علم غلط ہو جاتا ہے تو میرا رب کہتا ہے لا يضل ربي ولا ينسى میرا رب نہ بھولتا ہے اور نہ غلط فیصلہ کرتا ہے خطا سے پاک ہے یہ تو اللہ کا علم ہے اللہ کے نبی کا علم کیسا ہے علم نے کیا بتایا آن سے کان سے کان ایسے ہیں کہ اللہ کی آواز کو براہ راست سن رہے ہیں آنکھ ایسی ہے کہ آپ نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہوئے مصلی پر نماز پڑھا رہے ہیں یہ نماز میں ہو رہا ہے اور بالکل دیوار کے ساتھ لگ کے کھڑے ہوئے نماز کا دور کسی نے کبھی دیکھا نہیں تھا کہ یہ نماز میں اللہ کے نبی کیا فرما رہے ہیں پہلی صف والوں نے دیکھا پچھلوں کو تو پتا نہیں چلا پہلی صف والوں نے دیکھا کہ آپ نماز پڑھاتے پڑھاتے آگے چلے پھر پیچھے آ گئے تو جب آپ نے سلام پھیرا تو صحابہ نے عرض کی جاؤ سورہ یہ کیا مجھے تو یہ پردے کے پیچھے مستورات نظر نہیں آ رہی اور میری کمر کے پیچھے کیا ہے مجھے نظر نہیں آ رہا میں ادھر دیکھتا ہوں تو مجھے یہ نظر نہیں آتے میں
किधर देखो तुझे ये नजर नहीं आते, मैं आगे देखो तुझे पीछे नजर नहीं आते, तो फिर नबी की नजर कैसी है? आपने फरमाया मैं जब नमाज में खड़ा था तो एकदम मेरी जन्नत पे नजर पड़ी। जन्नत कहाँ है? सात आसमान के ऊपर से शुरू होती है और अल्लाह के अर्श को जाकर टच करती है। तो फरमाया कि मेरी नजर जन्नत पे पड़ी, वो जन्नत के अंगूरों के कुछ लटके हुए थे, उनको देख के मैं आगे चला गया। जिसकी नजर ऐसी हो उसका इल्म कैसा हो? फिर फरमाया कि अगर मैंने जहन्नम देखी, वो जहन्नम के शोले देखे, तो उनको देखकर फिर मैं डरता डरता पीछे हट गया। जहन्नम कहाँ है या अल्लाह जाने या अल्लाह का रसूल जाने कि अल्लाह ने आपको दोनों दिखाई? जहन्नम कहाँ है कुछ नहीं पता, ऐसा ही, क्योंकि मेरे नबी ने दोनों देखी और मेरे अल्लाह ने बताया इन्नमा तज़ा नज़ाअतन लिश्शवा तद्उ मन अदबर व तवल्ला। है वो एक भड़कती हुई आग है जो खाल को खुदा देगी। इन्नहा अलैहिम मुक्सदा फी अमलिन मुमद्दा। वो ऐसे जैसे ये आग की छत है, ऐसे आग की छत है जो उनके ऊपर छा जाएगी और आपके पिलर हैं जिस पर वो छत कायम होगी। लहुम मिन जहन्नम मिहाद, और नाफरमानों के लिए अंगारों के बिस्तर होंगे। और मिन फौकहिम गवाश, और ऊपर आग की चादर होगी। ये खबर मौजूद है, कहाँ है? अल्लाह रसूल के सिवा जानता कोई नहीं। तो मेरे नबी की नजर ऐसी है कि जन्नत को भी देखते हैं, जहन्नम को भी देखते हैं, और मेरा अल्लाह जिसको देखने के लिए किसी आले की जरूरत नहीं, उसे देखने के लिए किसी आलात की जरूरत नहीं, उसे देखने के लिए, उसे जानने के लिए किसी से पूछने की जरूरत नहीं, किसी को भेजने की जरूरत नहीं। जरा पता करके आओ, जरा मालूम करके आओ, जरा यहाँ दूरबीन लगाओ, जरा यहाँ आलात लगाओ। नहीं नहीं नहीं, सारी कायनात उसकी नजर में एक जर्रा है। अल्लाह ने एक फरिश्तों की किस्म पैदा की है जिनको कहते हैं सदलुकन। सदलुकन वो एक फरिश्ता नहीं है, वो फरिश्तों की एक पूरी टीम है। वो फरिश्ते इतने बड़े हैं कि वो अंगूठा ऐसे करते और उसके अंगूठे के नौखन पर सात समंदर का पानी डाला जाए तो एक कतरा नीचे नहीं गिरेगा। सात समंदर का पानी अंगूठे पर डाला जाए तो एक कतरा नीचे नहीं गिरेगा। वो फरिश्ता अपने कद में कितना बड़ा है और उस फरिश्ते का बनाने वाला अल्लाह कितना बड़ा है, वो अपनी जात में कितना बड़ा है। मा कान लिमुमिन वला मुमिनतिन इदा कदल्लाह व रसूलुहु अमरन। मेरे बंदे और बंदियों, जब मेरा हुक्म आ जाए फिर तुम्हारे ये मुनासिब नहीं है कि तुम पीठ हुज्जत करो। अल्लाह ने इल्म की एक और वाक्य सुना। एक सहाबी आए, या रसूल अल्लाह मेरा बाप मेरी कमाई को खर्च कर दे, मुझसे पूछते ही नहीं, मैं जो कमाता हूं खर्च कर दे, मुझसे पूछते ही नहीं। तो आपने कहा अच्छा बुलाओ, इसके बाप को बुलाओ। तो उसके बाप को पता चला कि मेरे बेटे ने मेरी शिकायत की, तो उसको बड़ा दुख हुआ। तो उसने कुछ शेर कहे, जबान से नहीं दिल ही दिल, अरबों में शेर व शायरी पैदाशी थी, उनकी जबानी शेर पर खुलती थी। तो बेटे की बात सुनकर कुछ सदमा हुआ, कुछ शेर कहे जबान से नहीं दिल, आप इसका केस बाद में सुने, पहले इससे कहें
شعر سنا جو اس نے زبان سے تو نہیں کہے، خیالات کی دنیا میں مجھے اللہ نے سن لی. لوگ بیٹے کیسے نے گلہ کیا ہے اشعار میں، وہ کہلے سنا ہے، پھر بعد میں آپ اس کا کیس سنیں. آپ نے فرمایا بھائی وہ کون سے شعر تم نے کہے ہیں اپنے بچے کے بارے میں؟ کہنا یا رسول اللہ آپ کو کیسے پتا چلا؟ میری تو زبان سے ادا تک نہیں ہوئے، آپ کو کیسے پتا چلا؟ کہ میرے اللہ نے مجھے بتایا ہے کہ تم نے اپنے بیٹے کے گلے میں کچھ کہا ہے. کہنے لگا یا رسول اللہ آپ کا رب ہمارا ایمان ہر وقت بڑھاتا رہتا ہے، آپ کے رب کی قسم خیالات سے خیالات کی دنیا میں آئے اور گزر گئے، زبان سے ادا نہیں ہوئے، آپ کے رب نے وہ بھی سن لی. آپ نے کہا وہ سن لی تو نہیں کہا تھا آپ؟ وہ کہنے لگے نہیں، میں نے کہا تھا قیامت کب آئے؟ آپ نے کہا اللہ کو پتا،
کب کوئی نشانی بتا رہے ہیں کہ جب ماں کو ذلیل کیا جائے گا کیا مطلب ہے جب کبھی تو بیمار ہوتا تھا تو تجھ سے زیادہ میں بیمار ہوتا تھا جب تو تڑپتا تھا تجھ سے زیادہ میں تڑپتا تھا ساری رات تیرے سرحانے بیٹھ کے تیرا پہرا دیتا تھا اور ہر وقت یہ دھڑکا لگا رہتا تھا کچھ ہو نہ جائے کچھ ہو نہ جائے کچھ ہو نہ جائے حالانکہ مجھے پتہ ہے کہ موت اپنے وقت پر آتی ہے لیکن تیری بیماری مجھے رولا دیتی تھی تڑپا دیتی تھی اور تجھے اچھا کھلانے کے لیے سردی سے لڑا تجھے اچھا پہنانے کے لیے گرمی سے لڑا تجھے راحت پہنچانے کے لیے طوفانوں سے جنگ کی اور تجھے راحت پہنچانے کے لیے یہ اضافہ جو اس میں نہیں ملک چھوڑا در سے بے در ہوا گھر سے بے گھر ہوا وطن چھوڑا دوست چھوڑے احباب چھوڑے پردیش میں آیا یہ آپ لوگوں کے حسب حال ہوں شعر کا حصہ نہیں آپ کے حسب حال پردیش میں آیا دیش چھوڑا وطن چھوڑا آہستہ آہستہ تو جوان ہوتا گیا لما بلغت سن والوعی تربیت اور میں بوڑھا ہوتا چلا جوانی نے تیرے اندر رنگ بھرے بڑھاپے نے میرے سارے رنگ اڑا دیے جوانی نے تجھے سیدھا کیا بڑھاپے نے مجھے ٹیڑا کیا جوانی نے تیرے اندر طاقت بھری بڑھاپے نے میری طاقتوں کو نچوڑ لیا میں جھک کے لاٹھی پہ آیا تو تن کے سیدھا ہوا تو جب مجھے آسرے کی ضرورت پڑی کہ جیسے میں اس کو گود میں اٹھاتا تھا بازوں میں لے کر انگلی پکڑ کے چلتا تھا اس کو کندھوں پہ بٹھا میں اور آپ کے میرے نبی حسن حسین کو کندھوں پہ بٹھا کے پھرتے تھے جو سب سے عالی مقام نبی نے حسن حسین کو کندھوں پہ بٹھایا ہوتا تھا اور ان کو لے کے پھرتے تھے ہاتھوں پہ اٹھایا ہوتا تھا اور ان کو لے کے پھرتے تھے کبھی یوں کمرے میں گھوڑا بن جاتا ہاتھ پاؤں زمین پہ ٹیک دیتے اور دونوں بچوں سے کہتے میری کمر پہ چڑھ جاؤ ان کو کمر پہ چڑھا لیتے اور پورے کمرے میں چکر لگاتے پھر ان کو دیکھ کے فرماتے تمہارا گھوڑا کیسا ہے تمہارا اونٹ کیسا ہے کبھی گود میں بٹھاتے حضرت امیمہ حضرت زینب کی بیٹی زینب کی سب سے بڑی بیٹی کی بیٹی آگے ان کی اولاد نہیں چلی ان کے بھی دو بچے ہوئے لیکن ان سے آگے نسل نہیں چلی زہر یا عصر کی نماز پڑھا رہے تھے آپ اور حضرت امیمہ کو یہاں بٹھایا ہوا تھا اپنے بازو پر اور نماز پڑھاتے پڑھاتے رکوع میں جاتے تو بچی کو نیچے بٹھا دیتے پھر سجدہ کرتے دو سجدے کر کے اٹھنے لگتے تو پھر ان کو اٹھا کر اپنے یہاں بٹھا کے پھر نماز پڑھاتے تو نبی ہو کر اولاد سے ایسی محبت کی ہے ہم تو عام لوگ ہیں ہم تو عام لوگ ہیں اگر میری آنکھوں کی ٹھنڈک اور جمعہ کا خطبہ کیا ہے وہ واجب سننا واجب جمعہ کا خطبہ واجب اس کا سننا واجب آپ جمعہ کے خطبے کے لیے کھڑے ہوئے تو آپ کی نظر پڑی تو حسن حسین کھیلتے کھیلتے دروازے پر آ گئے مسجد کے دروازے پر ابھی تھے وہ چھوٹے چھوٹے تو ایسے ایسے لڑکھڑا رہے تھے اور ان کے گرنے کا خدشہ محسوس ہو رہا تھا تو آپ نے کسی خادم صحابی سے نہیں کہا کہ وہ بچوں کو اٹھا کے لاؤ میرے پاس آپ نے جمعہ کا خطبہ چھوڑا اور ممبر سے اترے اور تیزی سے نکلے سارے صحابہ پریشان کدھر جا سیدھے نکلے دونوں بچوں کو یوں اٹھایا اور اٹھا کر لائے اور آ کر ایک ادھر بٹھایا ایک کو ادھر بٹھایا اور پھر دوبارہ خطبہ شروع فرمایا اور آپ نے کہا اللہ تو مجبنا تم بب کرتا کہ یہ اولاد بھی دل کھینچ لیتی ہے تو کہنے گا مجھے آسرے کی ضرورت پڑی فلما بلغت سن بلغا یتل
مجھے ضرورت پڑی کیونکہ میں چھک گیا اور مجھے ضرورت پڑی کہ میرا بیٹا میرا ہاتھ پکڑے گا مجھے لے کے چلے گا. میں ہولی پکڑ کے چلتا تھا, کندھوں پہ بٹھا کے چلتا تھا, ہاتھوں پہ اٹھا کے چلتا تھا, اس کو کھلاتا تھا, اس کے لیے پارک جاتا تھا, جھولے میں جاتا تھا, کیا کچھ کرتا تھا. اب یہ ایسا کرے گا تو اے میرے بچے تیری آنکھیں ماتھے پہ چلی گئیں, تو نے مجھے پہچاننے سے ہی انکار کر دیا اور تو کہنے لگا تو ہے کون. تو میں بیٹھ کے سوچنے لگا کہ میرے 30 سال جو گزرے میں انہیں جھٹلاؤں یا یہ جو کچھ کر رہا ہے اسے جھٹلاؤں. تو بیٹا میں اپنے 30 سال جھٹلاتا ہوں, میرے خیال میں میں تیرا باپ نہیں تھا, میں تیرا نوکر تھا. اس لیے کہ بیٹا تو باپ سے ایسا نہیں کر سکتا جو تو کر رہا ہے. میرے خیال میں تیرا نوکر تھا, تو چلو اگر میں نوکر بھی ہوں تو کچھ میرے ساتھ بھی میٹھا بول بول لے, کچھ میرے ساتھ بھی ہنس کے بول لے, کچھ میرے اوپر بھی خرچ کر لے تو تجھے کیا فرق پڑتا ہے. یہ قریب قریب مفہوم میں نے ان اشعار کا بتایا. یہ جگر کو شاک کر دینے والے اشعار. اللہ کے نبی اتنا روئے اتنا روئے کہ آپ کی ساری داڑھی آنسوں سے تر ہو گئی اور آپ اس نوجوان سے فرمایا اچھا دور ہو جا میری نظروں سے, تو اور تیرا سب کچھ تیرے باپ کا ہے. باتوں میں سنا رہا تھا اللہ کا علم کہ میرے اللہ کا علم کیسا ہے, کیسے دل کی دھڑکنوں میں اٹھنے والی صدایں سنتا ہے, کیسے دل کی دھڑکنوں میں اٹھنے والی فریادیں سنتا ہے, اور کیسے کائنات بحر بر پر اس کی شہنشاہی اور قبضہ ہے. یہ اقرار کروانے کے بعد پھر اللہ یہ ذہن بناتا ہے ناروے میں رہو یا ڈنمارک میں رہو یا پاکستان میں رہو, جب اللہ کا علم کامل ہے اور اللہ کی طاقت کامل ہے اور اللہ کی قدرت کامل ہے تو پھر اللہ کی مان کے چلو, یہ ہم سے منوانا چاہتا. پھر اللہ کی مان کے چلو, اپنی مرضی پہ مت چلو. اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول, جو میں کہہ دوں کر جاؤ, جو میرا رسول کہے کر جاؤ, جب روکے تو ہٹ جاؤ, میں روکوں ہٹ جاؤ, میرا رسول روکے ہٹ جاؤ, کہ زمین آسمان اس کی مٹھی میں ہے. یہاں وہ ہوگا جو اللہ چاہتا ہے, یہاں وہ ہوگا جو اللہ چاہتا ہے, یہاں وہ ہوگا جو اللہ چاہے گا, جو نہ چاہے نہیں ہو سکتا, نہیں کر سکتے, نہیں کروا سکتے. کائنات کی لگام اللہ کے ہاتھ میں ہے, ڈوبتے سورج کی لگام اللہ کے ہاتھ میں ہے. جو رات کے اندھیرے لا کے دکھا دے, وجعلنا النهار معاشا, کوئی ہے اللہ کے
سوا دن کے گزارے لا کر تمہارے کاروبار زندگی بنا کے دکھا دے عجبا قبرینا فوق سبع شدادا کوئی ہے اللہ کے سوا جو سات آسمان بنا کے دکھا دے وجعلنا فیہا سراجا وحاجا کوئی ہے اللہ کے سوا جو سورج کو چمکا کے دکھا دے وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا کوئی ہے اللہ کے سوا جو بادلوں سے بارش برسا کے دکھا دے وہ برسائے تو کوئی روک کے دکھا دے وہ روک دے تو کوئی برسا کے دکھا دے وہ دریاؤں کو بہائے تو کوئی روک کے دکھائے وہ روکے تو کوئی بہا کے دکھائے جب کائنات مشرق مغرب شمال جنوب زمین آسمان سب پر اللہ کی حکومت ہے اللہ لا الہ الا ہو لیکن اب میں ہی ہوں ساری دنیا کا شہنشاہ میں ہی ہوں ساری کائنات کا مالک میرے ہی ہاتھ میں سب کچھ میں ہی اکیلا معبود کیا دلیل ہے یا کیا دلیل ہے فلاں نو دلیلیں پیش نو دلیل اللہ اللہ ایک بات یہ کہتا ہوں خدا نہ کہا کرو اللہ نہ کہا کرو ہمارے بڑے صغیر انتباہ میں خدا کا لفظ زیادہ استعمال ہوتا ہے اللہ کا لفظ خدا کا شکر میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ یہ غلط ہے میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ یہ غلط ہو بھائی آپ کے سنیا یہ پیچھے پتھر ہو کے میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ غلط ہے صحیح ہے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ کو اللہ ہی کہا کرو کہ اللہ کا مطلب صرف اللہ سے ادا ہوتا ہے گاڈ اللہ کا ترجمہ نہیں ہے پورا خدا اللہ کا پورا ترجمہ نہیں ہے بھگوان اللہ کا پورا ترجمہ نہیں ہے ایشور اللہ کا پورا ترجمہ نہیں ہے یزدان اللہ کا پورا ترجمہ نہیں ہے ایک ہی لفظ ہے جو اللہ کا ترجمہ ہے اور وہ اللہ ہے اور وہ اللہ ہے اور وہ اللہ ہے ہر لفظ میں ایک سبق ہے ہر لفظ میں ایک کمزوری وہ کیا ہے کہ اس کے لفظ میں سے ایک حرف نکالو ایک حرف نکالو تو لفظ انبیلنس ہو جاتا ہے اور اس کا مطلب تبدیل ہو جاتا ہے مطلب تبدیل ہو جاتا ہے تو مطلب نہیں بدلتا اب آپ دیکھیں اگر لام ہٹا
جب پیش ہو باقی رکھتا ہوں قرآن کہتا ہے اللہ لا الہ الا کا کام ہے یہ کلمہ کو سیکھنے کی محنت ہے کہ لا الہ الا
مرضی جہاں مرضی رہو محمدی بن کے رہو جہاں مرضی رہو کلمہ والے بن کے رہو جہاں مرضی رہو اللہ اس کے رسول کی سردی زندگی کے پابند بن کے رہو یا پھر موت سے ڈر کر لے کے نکالو یا اللہ کی جنت کو آگ لگا یا اللہ کی جہنم کو بجھا دو یا قبر کے کیڑوں سے ڈر کے دکھا دو چند دن پہلے کی بات ہے ایک آدمی کی دو بیوی وہ آدمی مر گیا پاکستان کی بات بتا رہا ہوں وہ آدمی مر گیا ایک بیوی نے دعویٰ کر دیا کہ میری شوہر نے میرے خاوند کو زہر دیا ہے لہذا اس کا پوسٹ مارٹم کیا ہے تو کچھ عرصہ گزر گیا تھا تو اس کی قبر کو کھودا گیا اس کی قبر کو کھودا گیا تو جس ڈاکٹر نے قبر کو کھودا وہ یہ بتا رہا ہے کہ جب ہم نے قبر کو کھودا تو اس کا کفن سیاہ کالا ہو چکا سیاہ کالا اور جب ہم نے کفن کو ہٹایا تو پورے جسم پر کالے بچھ بیٹھے ہوئے تھے پورا جسم کالے بچھوں سے بھرا ہوا تھا تو جرات نہیں ہو سکی اس کو کوئی ہاتھ لگا اسی طرح تہنے دہشت کے ساتھ واپس آ گئے واپس آ کر اس کی بیگم سے پوچھا کہ یہ میاں صاحب کیا کرتے تھے کہا سود کرتے تھے سود پہ پیسہ دیتے تھے ایک لوگ بینکوں میں رکھ کے سود کھاتے ہیں وہ بھی اسی طرح ہے پچھوں کو پالنے والی بات ہے اور اب پاکستان میں ہوتا ہے ان کے بچاؤ کیسے ہوتے ہیں آگے بڑی مشکل میں پھنسے لوگوں کو سود پہ پیسے دیتے ہیں تو جب مرتے ہیں تو یہ حال ہوتا ہے یا قبر سے لڑ کے دکھا دو کہ ہم دیکھ لیں گے پچھوں سے ہم دیکھ لیں گے ان کے پچھوں سے یہ کر کے دکھا دو اگر یہ نہیں ہو سکتا تو میں تمہیں اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں اپنی زندگی بدلو اپنے طریقے بدلو اپنی راہیں بدلو اپنے راستے بدلو اپنے آپ کو اس کے رسول کی بنانے میں لاؤ اللہ کے بندے کو چھوڑو ایک عورت حضرت خولا بنت سعد ان کے خاوند ہیں اوس بن سمیت میاں بیوی کا جھگڑا خامن نے بیوی کو طلاق دی اوس نے سامن طلاق طلاق کی زمانہ جاہلیت زمانہ جاہلیت کفر میں کوئی شخص یوں کہتا تو میرے لیے میری ماں کی طرح ہے تو طلاق ہو جاتی تھی اور ایسی طلاق ہوتی تھی کہ زندگی بھر دوبارہ نکاح نہیں ہو سکتا تھا تین طلاق دینے میں تو ایک راستہ ہے کہ کہیں اور نکاح ہو جائے تیسری دفعہ بھی اس نے زور دکھایا تو اللہ نے کہا تم چپ ہو
یہ زندگی سیکھ لو بھائی. اس نے وہی اللہ کے نبی کے سامنے ڈٹ کر بیٹھے, یوں آسمان کی طرف منہ کے اور ہاتھ ہوتا ہے اور کہا اللہم انی من مسجدی اللہ سے ہوا, میرے رب تو تو جانتا ہے میرے چھوٹے چھوٹے بچے, ان زمان لہم ایلی فجاؤ و ان زمان لہم ایلی فباعو, اے میرے رب مجھے خبر ہے کہ میں اب ان کو نہیں پال سکتی, میرے پاس ہوں گے تو بھوک سے مریں گے, اس کے پاس ہوں گے تو تربیت کے بغیر مریں گے, ظاہر ہو جائیں گے کہ تربیت میں 99% ماں کا بات ہے, 99% ماں ہے, 1% باپ ہے, یہ 90% ماں ہے, 10% باپ ہے. اللہ کے نبی سے ساتھ نے پوچھا یا رسول اللہ میری خدمت کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ آپ نے فرمایا تیری ماں کا, پھر آپ نے فرمایا تیری ماں کا, پھر اللہ نے اٹھانا چاہا تو آپ نے کچھ نے سے انکار کر دیا, چلو خیر,
گھٹنے اٹھائے اور یہاں ہاتھ رکھے اور سر یوں اور بچوں کی طرح ہونا شروع کیا. اتنا روئے اتنا روئے کہ آپ کی بچیاں اور کئی گھنٹے ہوتے رہے اور اس تمنا کا اظہار کیا یہ ہوتی تو میں اس کے لیے نماز بھی توڑ دیتا. خولا بن کے سعد یا اللہ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اپنے پاس رکھو تو بھوکے مریں گے باپ کے پاس چھوڑو تو ضائع ہو جائیں گے. یا اللہ اپنے نبی کی زبان پر میرے حق میں فیصلہ ہوتا نہ میرے خلاف نہ ہوتا. اللہ کی پابند ہے بے نیاز اللہ اسے تو کٹ کے کہتی یا اللہ تو کوئی فیصلہ سنا دے تو تیری مرضی ہو جو تیری شان ہو. وہ کہتے ہیں یا اللہ میرے حق میں فیصلہ آنا چاہیے میرے خلاف نہ آئے. وہ یہ مانگ رہی ہے کہ دم اللہ کے نبی پر پھٹی ہے جب اللہ کے نبی پر قرآن اترتا تھا اور کیا میں اس کے اوپر چڑھ جاتا اور آپ کیوں ہو جاتا بے ہوشی کی کیفیت ہوتی اور ماتا پسینہ پسینہ آپ ایک ایسے ہو تو ہم عائشہ رضی اللہ عنہا انگی کا درد انہوں نے محسوس کر لیا اور فوراً اللہ سے اپنا ٹکڑے سنا رہی تھی اس کی تو نظر نہیں ہے تو ہم عائشہ نے کہا فوراً چپ بھیا بھیا جب انہوں نے دیکھا بھیا تو اس نے اور زور سے پوچھنا کر دیا کہ پتہ نہیں میرے حق میں ہے یا میرے خلاف پتہ نہیں کس کے حق میں ہے. جب پہلی ختم ہوئی تو آپ نے آپ کو پسینہ پوچھا اور آپ مسکرائے تیرے رب نے تیرے رب میں فیصلہ اللہ تعالیٰ اسے ویسے خبر بنا دیتا جبریل کے ذریعے سے. اللہ نے خبر نہیں بنایا اللہ نے قرآن بنایا اور 28 سے بارہ شروع کیا قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع ان اللہ سمیع بصیر. کیا خوبصورت آیت آئی ہے اے میرے محبوب جب وہ میری بندی آپ سے اپنے خاوند کے بارے میں جھگڑا کر رہی تھی آپ انکار کر رہے تھے وہ اقرار کروا رہی تھی میں بھی وہیں موجود تھا میں سن رہا تھا میں نے سن لیا آپ کا انکار اس کا اعتراف آپ کا منع کرنا اس کا ہاں کروانا سارا میرے سامنے تھا پھر جب آپ نے نہیں سنا تو اس نے مجھے پکارا تو میں تو آپ دونوں کی سن رہا تھا میں نے خدا کے ہاتھ میں فیصلہ دے دیا جرمانہ رکھ دیا کہ جو اپنی بیوی کو یہ لفظ بولے تو ایک گناہ آزاد کر دے یا 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دے یا 60 روزے رکھے تو بیوی اس کے لیے حلال ہو گئی. ایک اور اتنا لمبا اتنا بڑا سفر کر سکتی ہے کہ اپنے حق میں تو عام اتروا سکتی ہے. میرے بھائی بہنوں ہمارے معیار زندگی اور ہے ہمارا کیریئر میں یہ نہیں ہے کہ جاب لگ جائے ہمارا کیریئر یہ نہیں ہے کہ اپنا گھر بن جائے ہمارا کیریئر یہ نہیں ہے کہ ہمارے بچے اور بچیوں کی شادی ہو جائے ہمارے پاس ٹائم بیلنس ہو جائے ہمارا کیریئر یہ ہے کہ ہم سے اللہ حاصل ہو جائے اور اللہ کا رسول حاصل ہو جائے. یہ ہمارا کیریئر ہے اس کو سیکھنے کی محنت ہے یہ تبدیل کا کام
شکر اللہ کی بارگاہ میں گھر میں عورت ہے جاب میں مرد ہے کوئی سفر میں ہے حضر میں Thank you.
جب وہ اس وقت آگے چل گیا تو انہیں چھپانے لگے اور قرآن کے اندر وہ ختم ہو گیا۔ کئی سال میرے پر یہ صدمہ رہا کہ یہ مسجد نبوی ہے لیکن اندر ایمان کی شمع کوئی نہیں ہے تو وہ نماز پڑھنے نہیں کیا۔ لوگ لاکھوں روپئے خرچ کر کے پہنچے ہوئے ہیں کہ 40 نمازیں پڑھ لیں رجب ایمان کی شفا میں لیا اور وہ سامنے بیٹھ کے نہیں پڑھ رہا۔ کسی نے سمجھایا نہیں، کسی نے محنت کی۔ کئی سال پہلے کی بات ہے، ایک نوجوان میرے پاس آیا اور زیادہ تلاق ہونے لگا۔ کئی میری کوشش ہوئی، میری کوشش ہو گئی، میں وہی پڑھا ہوا۔ کئی 10 سال میں نے مدینے میں مسجد کے بغیر وضو کے نماز پڑھ کہ حکومت کے ڈنڈے کی تھی اپنی تو تھی، پھر تیری ایک کیسٹ سنی تو اس سے میری آنکھیں کھلی۔ اب میں وہ کہوں کہ میں نے مدینے میں بغیر وضو کے 10 سال نماز پڑھا۔ میرے بھائیوں، جب اللہ کی بات نام میں پیش کی ہوگی، سب سے پہلے جو فائل کھلے گی نماز کی کھلے گی، سب سے پہلی فائل نماز کی کھلے گی، سب سے پہلی فائل نماز کی کھلے گی۔ اور حقوق اللہ اور بندوں کے حقوق میں سب سے پہلے قتل کی فائل کھلے گی، قتل کی فائل کھلے گی۔ کربلا قائم ہے، نماز کا وقت داخل ہوا، امام حسین نے فرمایا کوفے والے سے ہمیں نماز پڑھنے دو۔ انہوں نے نہیں پڑھنے دیں گے، قتل کرنے دیں گے، کرو قتل۔ فرمایا آدھے نماز پڑھو آدھے جنگ کرو۔ تب جنہوں نے نماز پڑھ لی اسے قتل جنگ کرو، وہ نماز پڑھتے ہیں اس حال میں بھی نماز نہیں چھوڑو۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا رسول اللہ کتنی نماز پڑھو؟ 5۔ کب واپس ہیں؟ نہیں پڑھیں گے۔ آپ نے کہا مجھے شرم آتی ہے، 5-5 بڑھ رہی ہیں، اگر میں گیا تو پھر 5 بچے رہی ہیں تو پھر ہمت کا کیا بنے گا؟ میں نہیں واپس جاتا۔ پر موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا یا رسول اللہ، میری امت میں 2 نمازیں فرض تھیں، میں نے کوئی نہیں پڑھی۔ بنو اسرائیل کے 2 نمازیں تھیں، فجر کی 2 رکعت، عصر کی 2 رکعت، بس آگے چھوٹی۔ اور انہوں نے کوئی نہیں پڑھی، 5 نمازیں پڑھیں گے۔ کس کے نصیب میں گوگر پڑھے گا، جس کے نصیب میں گوگر نہیں پڑھے گا۔ تو یہ میرے اللہ کا حق ہے، آپ نارتا میں رہو، آپ دینوات میں رہو، آپ پٹھے میں رہو، سجدہ دو، سجدہ دو، سجدہ دو۔ اللہ کو بڑا پسند ہے اس کی بات کرنے سب کے بعد۔ یہ ایک دوسرا کیٹیگری ہے کہ آپ مسلمان ہو گئے ہوتے ہیں۔ میرے بھائی، مسلمان بن کے ہمارا معاشرہ، ہمارا گھر، اس کی زندگی اور ہے، باہر کی زندگی اور ہے، نہ کہ ماں ہے، باپ ہے، بیوی ہے، خاوند ہے، بچے ہیں، بھائی ہے، بہن ہے، ایک معاشرہ ہے۔ اور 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 آپ کو عجب مجھے سنو، سب سے پہلے جس چیز کو میرے آپ کے عورتوں کے نیکی اور گناہ کے ترازو میں تولا جائے گا، مجھے بلایا جائے گا، زینب کو بلاؤ، خدیجہ کو بلاؤ، ایک ایک آئے گا۔ ہاں بھائی، یہ ترازو ہے، ادھر نیکی رکھو، ادھر گناہ رکھو۔ سب سے پہلے کون سی نیکی رکھی جائے، کون سا گناہ رکھا جائے؟ سب سے پہلے میری بات دھیان سے سننا، دھیان سے سننا۔ سب سے پہلے جو چیز رکھی جائے گی، سب سے پہلے جو چیز پوچھی جائے گی، وہ میرے نبی کا فرمان ہے، خاوند کا بیوی بچوں سے سلوک دیکھا جائے گا، سب سے پہلے وہ بولا جائے گا، بیوی کا خاوند سے سلوک دیکھا جائے گا اور وہ بولا جائے گا۔ اگر خاوند نے بیوی سے اچھا سلوک کیا، بیوی نے خاوند سے اچھا سلوک کیا، تو نیکیوں کے پرڑے میں ہوگا۔ اگر خاوند نے بیوی سے برا سلوک کیا، بیوی نے خاوند سے برا سلوک کیا، تو وہ گناہوں کے کھاتے میں ہوگا۔ سب سے پہلے نماز نہیں کھولی جائے گی اور گناہوں میں جوا، شراب، سود اور فحاشی نہیں کھولی جائے گی۔ سب سے پہلے گھر کھولا جائے گا کہ بیوی سے سلوک کیسا تھا، اچھا دیکھیں گے کیسا سلوک تھا، بیوی کا خامن سے اچھا تھا، دیکھیں گے بیوی کا سلوک خامن سے کیسا تھا، غلط تھا، گناہ میں رکھو۔ خامن کا سلوک بیوی سے کیسا تھا، غلط تھا، گناہ میں رکھو۔ اپنا معاشرہ بنا کے رکھو، بیوی بھی جاب کرے، خامن بھی جاب
یہ کام نہ کرو بیویوں کو گھر میں محنت کر کے بٹھاؤ اپنی کمائیاں اپنے خرچ اپنی کمائی کے برابر لے کر آؤ اپنی کمائی ہر چیز قسطوں میں مل جاتی ہے تو ہر آدمی اپنے لیول سے اوپر بڑا ہو جاتا ہے وہ ایک لاکھ کماتا ہے تو دس لاکھ کا اسٹیٹس بناتا ہے وہ دس لاکھ کماتا ہے تو ایک کروڑ کا اسٹیٹس بناتا ہے ایک کروڑ کماتا ہے تو دس کروڑ میں اس کو شیطان کھڑا کر دیتا ہے لہٰذا وہ ساری زندگی قرضوں میں چلتا ہے پھر بیوی بھی کماتی ہے بچے بھی کماتے ہیں باپ بھی کماتا ہے پھر یہ کب مل بیٹھیں گے یہ کب اپنی اولاد کو بتائیں گے کہ ہم مسلمان ہیں اللہ نے عورت کو گھر کا پابند کیوں کیا ہے کہ اس کے ذمے نسل کی تیاری ہے آپ جو اسماعیل علیہ السلام کا واقعہ سنتے ہو کہ چھری کے نیچے لیٹ گئے یہ تربیت ابراہیم نے کری اسماعیل چھری کے نیچے لیٹ گئے یہ تربیت باپ نے دی تربیت ماں نے دی ماں نے دی حضرت یہ تربیت کی ہے کہ چھری کے نیچے لیٹنے کے لیے تیار ہو گئے تو اپنے گھروں کی ترتیب ایسی بناؤ کہ اپنی کمائیوں کے مطابق اپنا خرچہ رکھو قرضوں میں مت چلو سود میں مت چلو قرضوں میں مت چلو حضرت لقمان علیہ السلام کا فرمان ہے بیٹا بڑے بڑے بوجھ اٹھائے سننا میری باتیں یہ باتیں ممبر سے بیان نہیں ہوتی عام طور پر صرف نماز روزے کے بعد ختم ہو جاتی ہے بیٹا بڑے بڑے بوجھ اٹھائے قرضے جیسا وزن میں نے کہیں نہیں دیکھا بیٹا میں نے بڑے بڑے وزن اٹھائے اور میں نے قرضے جیسا وزن نہیں دیکھا میرے نبی نے فرمایا یوں آپ تھوڑی دیر پہلے ہم لوگ اتار کے دے دیا کیا قیمت ہوگی اس کی
آج کل پاکستان میں ایک اچھا خون چار لاکھ کا مہنگا ہے، اچھا خون چار لاکھ کا مہنگا ہے، ہمارے نبی نے وہ جوڑا دیا 27 خون کے بدلے، 27 خون کے بدلے، سلامی چوکا انہوں نے حساب کر کو نرم کرنے کے لیے 400 دینار 400
تیسری جگہ یونان میں بیٹھنے میں ہاتھ
جب پیسوں کے لیے جب سکھوں کے لیے یہاں اصل نہیں ملتا ہے یہاں
تیسرا دنیا بن جائے گا وہ کیا ہے اللہ جتنا دے درمیانی
اللہ جتنا بھی دے درمیان ہی جائے تو تم کبھی فقیر نہ ہو تمہیں قرضہ نہ لینا پڑے کیوں آدمی بڑھتا ہے غصہ تو آتی ہے
ایک لفظ نہیں ایک لفظ ہمیشہ امت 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 مت کیا ہو تو اس لیے میں کہتا ہوں وقت لگاؤ کہ یہ سودا اور کہیں نہیں ملتا یہ سودا اور کہیں نہیں ملتا امت ہی بننا ہے تو ریل میں جاؤ امت ہی بننا ہے تو ریل میں وقت لگاؤ جو جماعتیں ہیں ان کے ساتھ رہو میں کہو اللہ آپ کے اندر امت کا جذبہ پیدا کرے گا دین پہ چلنے کی ہمت پیدا کرے گا اس لیے میں جسم کو بیچنے والی نہیں ہوں
میں کس طرح سے پروگیش کے بارے میں مجھے غربت نے یہاں تک پہنچا مجھے مجبوری نے یہاں تک پہنچا میں یہ کہا کرتا ہوں جب مالدار لوگ زکات دینا چھوڑ دیتے ہیں تو غریبوں کی بیٹیاں ٹوٹ جاتی ہیں میں گیا آپ
سب اس طرح ہو گئے جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے نکلے ہو اور کہیں گے مرد ہیں ہمارے سب سبیر ہیں یا کبیر ہیں تم سارا کچھ میں سب ایسے کرتے ہیں جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے ان شاء الله سبحانه
ये रास्ते
اشتركوا
سلام ہو گیا نا جب